أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا आपने जो हमें दीदार कराया, सबसे पहले ये मेरे भाई जानते हैं कि वल्ला ये मेरी जिंदगी में बहुत सी चाहत थी, उसमें से एक मेरी चाहत ये थी कि हाफिज साहब का दीदार हो जाए। अल्लाह आपको उसका जरूर जज़ाए खैर दे। सवाल ये जहन में ये खटकता है कि जो हमारे मुहद्दिसीन हैं, उन्होंने अहले बिदा के मुकाबले में कती और जन्नी, उस वक्त भी जो मुतज़िला ने एक ये रिवाज शुरू किया था, तो ज़रूर कोई इबारतें होंगी हमारे मुहद्दिसीन की भी जो उन्होंने रद्द किया हो बाकायदा, नहीं कि तुम्हारी बात ये गलत है, हम जो हमारी जो सिफात के तहत जो हम लेते हैं वही ठीक है, वही कती है, जो ये तदाद के मुताबिक जो तुम चल रहे हो उसको रद्द किया हो, यानी अहले बिदा को मुहद्दिसीन की वो इबारतें दिखा सके कि तुम्हारा मनहज मुताखिरीन का गलत है, मुहद्दिसीन का ये मनहज था, तो उस पर हम दलील भी दे सके कि हमारा मुहद्दिसीन का ये मनहज है। उम्मीद है मैं अपनी बात समझा सकूँ। जज़ाकुमुल्लाह खैर। मेरे भाई ये तो मैंने एक तकाबुल के तौर पे आपके सामने एक सूरत रखी, बाकी मुहद्दिसीन किराम रहमतुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने जो अपना मौकिफ कतईयत और दनियत के बारे में पेश किया वो यही है कि जे मा सहान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल इजमा, तो वो कती है और यकीनी है ये बात। तो ये उस वक़्त भी जो कदीम किताबें लिखी गई हैं इसमें अकीदे में, ये उसमें बहसें मौजूद हैं ये सारी, तो आप ज़रा मज़ीद मुतालिया कीजिए, क्योंकि मैंने कोई बात ऐसी नहीं कही है कि जो जिसका वजूद किताबों में नहीं है, और उसके कई सारे पहलू जो है ना वो जो किताब में वो बयान करने लगूँ तो ये तो दो तीन दिन लगेंगे, दो तीन घंटे का मसला नहीं है। लेकिन मैंने एक मोटी मोटी बातें आपको कि जिससे आपको एक लाइन जो है ना वो मिल जाए, बाकी आप किताब पाल लें, वो सब कुछ मिलेगा उसमें आपको इंशाअल्लाह। ये किस साथी ने लिखा है, जब मुतवातिर और खबर रवायत की अकसाम ने ज़खीरा हदीस में ख़राबी पैदा की तो हमें ये इस्तराहात इब्तदाही से क्यों पढ़ाई जाती, अगर पढ़ाई जाती हैं तो इस पर मुदल्लल रद्द असातिज़ा करते ही नहीं, सिर्फ सबकन गुजार दिया जाता है, तो हमारे जहनों में इसकी हकीकत कैसे आएगी। भाई इसका मैं तो ज़िम्मेदार नहीं हूँ, मैं तो अपने मदरसे में ये जो पढ़ाता हूँ मैंने बाकायदा किताब मुस्तलह में लिख के उसके अंदर ये एक फसल दाखिल करके कि ये मुतवातिर और अहाद की जो तकसीम है ये फ़लासफ़ा की मंतकियों की और अहलुर राय की है, मुहद्दिसीन से इसका ताल्लुक नहीं है, और ना जो है ना उसके तकाजे ये पूरे करती है, और ये वहमी और ख्याली है, ये मैंने उसमें बाकायदा लिख के तो मैं तो पढ़ा रहा हूँ। अब और मदारिस वाले ऐसे नहीं करते हैं तो मेरी ज़िम्मेदारी तो नहीं भाई, समझो ना। तो असल में बात हुई ये है, मैं आपको एक और बात बता रहा हूँ, अवाइल में जब ये इस्तिलाहें जो हैं वो आई ना, वहाँ एक भूल हो गई, भूल ये हो गई कि जब तक इन दोनों लफ्ज़ों का इस्तिलाही मफहूम बिज़बत मुतय्यन ना करा लिया जाता वो कायलीन से, इस पर बहस करनी नहीं चाहिए थी, ना उनसे ये इसकी तारीफ़ें मुनज़बत होती और ना ये आगे चलती जो है वो कहाँ से पैदा हुई कि जब ये खबर वायद जो है ना हुज्जत नहीं है, उन्होंने तो कह नहीं था,
اور محدثین کی طرف سے یا اہل علم اہل سنہ کی طرف سے دھڑا دھڑ کہ دیکھو جی یہاں بھی خبر واحد حجت ہے, یہاں بھی خبر واحد حجت ہے, یہاں بھی وہ سارے انبار جو ہے نا وہ لگا دیے. لیکن اس کے ساتھ ہوا یہ کہ کم از کم آپ نے اس تقسیم کو مان تو لیا ہے نا, اس تقسیم کو مان تو لیا نا. جب مان لیا تو پھر وہ اس میں داخل ہو, اب وہ داخل ہو گئی تو پھر اس میں رد نقد رد نقد کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا اگر اس وقت یہ سوال اٹھایا جاتا, بھائی بتاؤ جس کو آپ متواتر کہتے ہیں اور سارا یقین اس کے ساتھ ہے وہ ہوتی کیا ہے یار. خبر واحد سے جو عام ذہن جو ہے نا, چونکہ یہ دونوں لفظ انہوں نے بڑے مکار لفظ استعمال کیے, اب اس میں جو ہے نا وہ سننے والا بذات خود جو ہے نا وہ شش و پنج میں پڑ جاتا ہے, بلکہ نہیں پڑتا بلکہ وہ ذہن میں آ جاتا ہے ہاں یار ایک چیز متواتر عام ہے, بڑے لوگ جو ہے نا وہ بیان کر رہے ہیں, وہ یقین تو حاصل ہوتا ہے. لیکن اس تواتر میں اور جو محدثین کی جو اصل ہے اس میں بڑا فرق ہے. اب خبر واحد ہے جی, وہ انہوں نے کہہ دیا دنی ہے, ہر عامت الناس نے بھی جو نا وہی یار غلط ٹھیک ہے یار, جب ایک دو آدمی روایت کرنے والے ہوں وہ جھوٹ بھی بول سکتے ہیں, وہ ان کو غلطی بھی لگ سکتی ہے, وہ لگتی بھی ہے اور ہے, اور اس کا معاشرے میں انسانی میں وجود بھی موجود ہے. تو انہوں نے جو ہے نا اس کی ذنیت کو ماننے میں بڑی جو ہے نا وہ فوراً مان لیا انہوں نے, تواتر کی قطعیت کو جو ہے نا وہ فوری طور پہ دماغ کو اپیل کر گئی. تو یہ دونوں لفظ جو ہے وہ علمی بحث کا میں اپنا وجود پا گئے. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا بھائی تعریف کرو, جب تعریف منضبط نہیں ہوتی نا, دیکھو ہم نے کسی حدیث کو صحیح کہا ہے تو ہم نے اس کی تعریف کو بڑا منضبط کیا ہے, اس کی شکیں اس کے اجزاء بڑے جو قابل قبول قابل فہم قابل عمل ہیں قابل تطبیق ہیں. تو آپ متواتر اور خبر واحد کی جو ہے نا وہ تعریفیں ایسی کیوں نہیں بنا کے ہمیں دیتے؟ جب تک تم یہ بات نہیں کرتے ان لفظوں کا کوئی اعتبار نہیں ہے, یہ اپنی موت آپ مرتی. لیکن اس وقت چونکہ اس کو جو ہے نا وہ یہ کم از کم جلدی میں رد کرنے میں جو ہے نا وہ جلدی کی, تو اصطلاحیں تسلیم کر لی گئیں. جب کر لی گئیں تو پھر یہ مسئلہ جو ہے نا وہ بنا. چلو شیخ صاحب, ہاں جی, آپ کے بارے میں ایک تصور ہے کہ آپ متواتر کے سرے سے انکاری ہیں, تو میرا سوال یہ ہے کہ متکلمین کی گئی تعریفات کی بنا پر آپ متواتر کے وجود کے منکر ہیں یا سرے سے ہی متواتر کو مانتے ہی نہیں ہیں کہ اس شے کی کوئی چیز ہی نہیں؟ دیکھو بھائی, یہ چونکہ یہ مسئلہ ہے وہ ایک عرصہ سے میں اس کو بیان کر رہا ہوں, تو کچھ ساتھی جو ہے نا وہ میری بات سے کوئی کسی طرح سمجھتا ہے کوئی کسی طرح جو ہے نا وہ سمجھتا ہے. بھائی جہاں تک تواتر کا حقیقی تصور ہے, ٹھیک ہے, وہ جیسا بھی ہو دنیا دار جیسا بھی تواتر کا نظریہ پیش کریں, ہمیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے بشرطے کہ وہ سنت پہ اس کے منفی اثرات نہ نکلیں. جس تواتر کا جن تعریفوں کے تحت یہ منفی نکلے گا تاثر, اس کا ہم انکار کریں گے. لیکن کیا محدثین کے سسٹم میں کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کو ہم متواتر جو ہے نا وہ کہہ سکیں؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی اس محتاجی سے نکلو. کہ پھر اگر وہی بات, ہاں جی, جب تک آپ تواتر کے لفظ کے ذریعے جو یقین ہوتا ہے یا یقین کو تسلیم کرنے کے لیے تواتر کے لفظ کا سہارا نہیں لیتے, آپ یقین تک نہیں پہنچ سکتے. جب تک آپ اس لفظ میں پھنسے رہیں گے نا, آپ اپنا راستہ بھی بھول جائیں گے اور ہم بھولے ہوئے ہیں. سمجھا گئے نا بات کی؟ تو میرا موقف جو ہے نا وہ یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے تعریفیں کی ہوئی ہیں اس طرح کے تواتر کا وجود خیالی وجود ہے, اور آپ بھی وہ پڑھ لیں, آپ ذرا جا کے ان کی شرطوں کو دیکھ لوں, کافی میں نے بیان بھی کر دیا. تو میں اس کا جو ہے نا وہ منکر ہوں. جہاں رہا یہ مسئلہ کہ بھئی ہم تواتر کے لفظ کے محتاج نہیں ہیں, ہم اس کو جو ہے نا وہ ہر حال میں اپنے منہج میں داخل رکھنا نہیں چاہتے, کیونکہ اس کے ساتھ جو ہے نا وہ مفاسد اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو لیکن
محدثین کے منہج میں تواتر اگر کہنا ہی ہے تو اس سے بہتر تواتر کوئی نہیں ہے۔ ایک حدیث ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے جو ہے نا وہ صحیح چلی آ رہی ہے، یہ اتنی صدیوں سے گزر کے آنے والی حدیثیں کیا یہ تواتر کے مراحل طے نہیں کر رہی ہیں؟ تواتر کا جو لغت میں جو معنی ہے یہی تو حقیقی تواتر ہے کہ 14 صدیوں سے زائد عرصہ گزر گیا، ہزاروں حدیثیں جو ہیں ان صدیوں کا مرحلہ طے کر کے آج تک ہم جو ہیں وہ پہنچی ہیں، تو کیا اس کو ہم تواتر کہیں تو کہہ سکتے ہیں؟ اور میں نے بتایا بھی ہے بھائی ہمارا اپنا متواتر موجود ہے، اور میں یہ کہہ رہا ہوں، میں نے لکھا ہے کہ بھائی ہمارا اپنا متواتر موجود ہے جو بڑا مضبوط یقینی حتمی واضح ہے اور کلیئر ہے، وہ ہمیں اس کی موجودگی میں جو ہے نا ان کے تواتر میں جانے کی ضرورت کیا ہے۔ چلیے اچھا جی شہزاد جی میرے کیا لکھا اٹھا جی، کسی بھائی نے لکھا ہے کہ شیخ ایک مبتدی طالب علم یا عامی شخص آج مبارک مجلس سے کیا لے کر اٹھے؟ بھائی آپ یہ لے کر اٹھیں کہ متواتر جو ہے نا ہم اہل حدیثوں کا اپنا متواتر موجود ہے، یہ متکلمین اور یہ اصولی ان کے تواتر کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمارا اپنا متواتر موجود ہے، ہم اس کے جو ہے نا وہ پابند ہیں، اور وہ بڑا پکا ٹھکا متواتر ہے جیسے یقین حاصل ہوتا ہے، اور اس متواتر پہ پوری اترنے والی ہزاروں حدیثیں موجود ہیں۔ بھائی یہ لے کے اٹھو، اور کیا کرنا ہے یار جی۔ آپ نے ذکر کیا کہ محدثین کا اگر صحت پر اتفاق ہو تو اس کی دلالت کے، نہیں بھائی میں نے یہ تو نہیں کہا کہ محدثین کا اگر کسی حدیث کی صحت پہ اتفاق ہو تو اس کی دلالت قطعی ہوتی ہے، یہ میں نے نہیں کہا، اور یہ ایسے ہو لازمی نہیں ہے، کیونکہ دیکھو دلالت کا ساتھ لفظوں کے ساتھ ہے، دلالت کا تعلق کیسے ہے؟ لفظوں کے ساتھ ہے۔ شرعی نصوص میں بہت ساری ایسے الفاظ استعمال ہوئے ہیں کہ جن کی دلالت جو ہے وہ بذات خود قطعی نہیں ہے، وہ قرائن کی بنیاد پہ اس کا معنی متعین کرنا پڑتا ہے۔ مثلا امر ہے، یہ کس لیے ہوتا ہے؟ امر جو ہے وہ بہت سارے معنی کے لیے شرعی نصوص میں جو ہے نا وہ استعمال ہوا ہے۔ ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے جو سب سے بڑی اہل حدیثوں کی اصول کی کتاب ہے وہ بھی سن لو، جس کو ہم صحیح ابن حبان کہتے ہیں، یہ اصل میں اصول فقہ کی کتاب ہے، ہم اس کو جو ہے نا وہ حدیث کی کتاب سمجھ کے، صحیح حدیثوں کا مجموعہ سمجھ کے گزارا کر رہے ہیں، اس کی فصلیں پڑھو جا کے، امر، نہی، افعال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اخبار، ان کی دلالات حکم پہ، تو امر کے 100 سے زائد معانی انہوں نے بیان کیے احادیث میں صرف۔ اصولیوں کی اب کتابیں پڑھیں گے تو دلالات الامر میں یہ 25-30 سے آگے نہیں بڑھتے بیچارے، اور اس میں بھی اکثر مثالیں جو ہیں وہ قرآن سے ہیں، حدیث سے۔ ابن حبان رحمت اللہ، یار یہ بڑے لوگ تھے، اللہ اکبر۔ تو اس طرح جو دلالات ہیں کہ جن کے اندر جو ہے نا پھر قرائن کی بنیاد پہ معنی متعین کرنا پڑتا ہے، قطعیت جو ثبوت میں ہے اسے دلالت میں قطعیت لازم نہیں آتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام۔ شیخ یہ ایک سوال ہے کہ محققین کے نزدیک جو کسی حدیث کی صحت اور ضعف کے بارے میں جو اختلاف رونما ہوتا ہے، کیا اس کی بنا پہ ظنیت کا جو نظریہ ہے اس کو تقویت نہیں ملتی؟ دیکھو بھائی یہ ظنیت کو آپ نکالیں، یہ ظن کا لفظ جو ہم استعمال کرتے ہیں نا، یا انہوں نے ڈال دیا، یہ ایک بڑا خطرناک لفظ ہے۔ ہاں اس کو احتمالی جو ہے نا وہ کہتے ہیں، راجع مرجوح کی جو ہے نا وہ بات کر لیجئے، کیونکہ ظن جب کہتے ہیں ان کی اصطلاح میں تو وہ دونوں احتمال برابر جو ہے نا وہ موجود ہوتے ہیں، اس لیے محدثین کرام کی اوائل یہ ان اصطلاحوں کے رواج سے پہلے یہ ظنی کا مسئلہ نہیں تھا۔ بڑی حدیثیں ہیں جس میں جو ہے نا وہ محدثین نے اسباب الترجیح جو ہے نا وہ متعین کی ہوئے، راجح اور مرجوح، راجح اور
مرجو اور اس کے اسباب ان کا جو ہے نا ایک لمبی لائن فہرست دی ہوئی ہے. تو یہ جو ہے نا وہ ٹھیک ہے. کیوں جب آپ ذنی کہتے ہیں تو اس میں ایک اور مسئلہ آ جاتا ہے جو بڑا ہی نقصان دہ مسئلہ ہے. اچھا یہ بتائیے کہ یہ چلتا رہے یا کوئی اذان آ جائے گی تو اچھا. اوکے ذنیت میں جب جائیں گے نا آپ تو اس میں ایک جو ہے نا وہ آپ کے لیے بھی ایک الجھن پیدا ہوگی بہت بڑی. وہ یہ ہوگی کہ اگر ثبوت میں جائیں یا دلالت میں جائیں تو آپ کو جو ہے نا پھر وہاں جو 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 مناقض احتمال ہے اس کی مقدار کا تعین کرنا آپ پہ لازمی ہو جائے گا. مثال کے طور پہ آپ کہہ دیں کہ جی یہ حدیث جو ہے یہ ذنی ثبوت ہے کہ اس میں جو ہے نا وہ صدق صحت اس حد تک ہے 60% ہے, باقی 40% جو ہے نا وہ کیا ہے خطا بھی ہو سکتی ہے نسیان بھی ہو سکتا ہے کذب بھی ہو سکتا ہے. ہر حدیث میں آپ کو پھر یہ ساتھ بتانا ہوگا کہ اس حدیث میں جو ہے نا وہ صدق کے مناقض جو اسباب ہیں وہ کتنے فیصد ہیں, وہ دینا ہوں گے آپ کو. آپ نہیں دے رہے ہیں تو آپ وہ بحث کو مکمل نہیں کر رہے ہیں. اتنا کہہ کے جی ذنی ہو گیا یا آپ نے اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسلمانوں کا جو ایک عقیدت ہے اس کو خراب کیا آپ نے, تو بتائیں گے آپ بتانا پڑے گا لازمی ہے, لیکن کوئی نہیں بتاتا. اسی وجہ سے محدثین کرام جو ہے نا یہ صحت اور خطا نسیان یا کذب صدق کا جو ہے نا وہ یہ اس مقدار میں نہیں بیان کرتے. جو اوائل محدثین کا جو اصل فکر ہے اس میں وہ راجع مرجوع کی بات کرتے ہیں کہ جی یہ حدیث اس سے اصح ہے لہذا وہ ارجاء ہے, اور اسی میں جو ہے نا یہ شاذ اور معروف کا جو ہے نا وہ قضیہ ہے. شاذ جو ہے نا یہ اصل میں بنیادی طور پہ حدیث اس کے روات بھی سکہ راوی ہیں, لیکن اس کے مخالف جو ہیں وہ اوسک ہیں اکثر ہیں, تو ہم کہتے ہیں کہ وہ معروف جو ہے نا قابل حجت وہ ہے. یہاں بھی وہ ذنیت اور قطعیت کے بحث میں پڑتے نہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام بارک اللہ فیکم احسن اللہ علیکم. آپ سے ہم نے یہ تصور لے لیا, لیکن شیخ صاحب جو حافظ ابن حجر نے یا محدثین نے جو اصطلاحات جو لکھی ہے جو حافظ ابن حجر کی شرح نخبہ وغیرہ میں تفصیل سے ہیں, تو انہوں نے باقاعدہ جو خبر آحاد اور اس کے ساتھ ساتھ متواتر کی جو شرطیں ذکر کی ہیں, تو پھر اس میں حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کہ متواتر کی جو نشانیں ہیں اس شرطوں کے مطابق کثرت کے ساتھ موجود ہیں. ومن احسن ما يقرر به ان المتواتر يوجد کثرت کے ساتھ موجود ہے. پھر انہوں نے وہ طریقہ کار بتایا, اگر آپ ان کتب حدیث سے ایک حدیث کو آپ اس کی تخریج کریں تو اس کا کثرت کے ساتھ طرق آپ کو مل جاتی ہے. تو اس کے ساتھ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ متواتر کثرت کے ساتھ موجود ہے. اور اس کے ساتھ سب جو انہوں نے احاد وغیرہ کا جو تصور دیا ہے اس کا انہوں نے ایک تو محدثین کے ہاں احاد بالاجماع اگر حدیث مقبول ہو صرف صحیح نہیں بلکہ حسن لغیری کا درجہ بھی ہو تو وہ واجب العمل ہے. محدثین کے ہاں اگرچہ وہ احاد کے تصور انہوں نے دیا ہے, لیکن انہوں نے ایک فائدہ اس کا تقسیم کا یہ انہوں نے تصور دیا کہ اگر کہیں ہمیں راجع مرجوع کرنا پڑے, مثلا کوئی جو حدیث کے تعارض کے آ کر حدیث کے کوئی تعارض کا کوئی تصور ہے, تعارض ظاہری ہے, لیکن وہ تعارض ظاہری میں اگر ہمیں کہیں حدیث کا آ جائے پھر جمع ہے نسخ میں ثابت نہ ہو تو ہمیں راجع مرجوع کرنا پڑتا ہے, تو اس میں ہمیں منحصر الثبوت یہ زیادہ قوی ہے, یہ زیادہ اقوا ہے, یہ صحیح ہے, یہ زیادہ اصح ہے, اس کے لیے ہمیں اس کا فائدہ ہوتا ہے. بلکہ حدیث مقبول کی بھی قسمیں جو بتائی ہے اس میں جو مراتب جو بتایا ہے اگرچہ وہ تمام مراتب من حیث المراتب یعنی حدیث مقبول ہونے کے اعتبار سے واجب العمل ہے, اس پر کوئی محدثین کے ہاں جو اس بعد میں اصطلاحات جو وضع کیے ان کے ہاں بھی اتفاق وہ واجب العمل ہے, لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی راجع مرجوع کرنا پڑے تو پھر ہم جو ہے نا حدیث صحیح کو اصح کہیں گے اور حدیث جگہ صحیح جگہ دی ہے یا حسن ہے یا حسن جگہ دی ہے تو ان کو ہم درجہ بندی ہم کر سکتے ہیں, اس کا یہ فائدہ ہے. باقی احاد بھی کہیں جو احاد کا تصور امام بخاری نے بھی دے دیا ہے حجت خبر احاد کے نام سے, انہوں نے احاد جو بھی کہتا ہے کہ احاد کی وجہ سے حدیث ضعیف ہے وہ تو بالکل باطل رائے ہے, وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اس لحاظ سے باطل ہے, لیکن
آہات کی انہوں نے ایسے اتنے دلائل انہوں نے دے دی کہ مطلب آہات یعنی وہ واجب العمل ہے, وہ تو ہے ہی تمام محدثین کا بھی اتفاق. مجھے جو معلوم جو ہوتا ہے یہ اختلاف لفظی ہے, باقی محدثین بھی اگر آہات کے تصور دیتے ہیں تو پھر وہ مواصفات کے بنیاد پر, صفات کے بنیاد پر جو انہوں نے شرطیں وضع کی ہے اسی کے مطابق وہ حدیث کو صحیح کہتے ہیں یا حسن لغیرہ بھی کہہ دیں تب بھی وہ واجب العمل ہے. اس میں عمل کے لحاظ سے کوئی اس میں کوئی میرا خیال ہے جو محدثین نے اصطلاحات وضع کی وہ نہج المراتب ہے, تفاوت کے لحاظ سے, ورنہ صحیح لغیرہ ہی سب سے ادنا قسم ہے وہ واجب العمل ہے. یہ مجھے جو سمجھ میں آیا ہے اگر آپ مجھے میرے اصلاح فرمائے تو. جی جزاک اللہ خیر شیخ محترم, یہ گزارش کروں گا کہ اگر کوئی مجھ سے کوئی سوال کرنا ہے تو اس کو ذرا نا بہت مختصر کریں اور سوال کے اندر کئی سوالات داخل نہ کریں, وہ پھر مجھے سارا وہ نہ یاد رہتا ہے نہ پھر اس کا میں کوئی جواب دے سکوں گا, ٹھیک ہے نا. تو اب جو جہاں سے آپ نے بات شروع کی, سچی بات مجھ سے پوچھیں میں وہ بھی بھول گیا ہوں تو جواب کہاں سے میں دینا شروع کروں. تو اس لیے جو بھی سوال ہے اس کو ذرا مختصر کریں یا جہتی جو ہے وہ کریں, اس میں میں کوئی جو ہے نا وہ بات وعدے کر سکوں. تو پھر نماز ہی پڑھ لیں, پھر چلو بھائی نماز پڑھیں. باقی جو ہے وہ کچھ آپ اس کو ذرا انتہائی مختصر ایک دو پوائنٹ میں کر کے نا تو نماز کے بعد تشریف لاتے ہیں تو پھر مجھے بتائیں, میں جو جواب دے سکوں گا دے دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. حدیث کی صحت اور ضعف میں تعامل امت کا کتنا اعتبار ہوگا, اس میں روشنی جو ہے نا وہ ڈالیں. یہ بڑا اچھا سوال ہے بھائی, بڑا اہم جو ہے نا وہ سوال ہے. جی مشیخ سوال جو ہے نا وہ سن لیا کہ تعامل امت کا جو ہے اس تصحیح حدیث میں کیا کردار ہے. دیکھو بھائی یہ بہت سارے جو اصولی اور بہت سارے اہل حدیث محدثین یا حدیثی فکر والے جو محدثین ہیں اور بہت سارے اہل الرائے حتیٰ کہ اہل بدع نے بھی اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ اگر کوئی حدیث ایسی ہے کہ جس میں سنداً جو ہے نا وہ کمزوری ہے, جس میں سنداً کچھ ضعف موجود ہے لیکن امت نے اس پہ عمل کر لیا تو آیا وہ صحیح سمجھی جائے گی؟ اگر صحیح سمجھی جائے گی تو وہ ظناً سمجھی جائے گی یا قطعاً سمجھی جائے گی؟ تو آپ ذرا تھوڑی سی زحمت کر لیں کہ اس کتاب میں جو قائلین ہیں نا قطعیت کے, بہت سارے اصولیوں کے یہاں حوالے موجود ہیں جن کا موقف یہ ہے کہ اس کو جو ہے وہ یقیناً صحیح سمجھا جائے گا. تو اجماع جو ہے علی الامر الامۃ لا تجتمع علی الضلال, ٹھیک ہے نا, اس کے پیش نظر کافی ساری حدیثیں ہیں جن کو یعنی فقہی کتابوں میں تفسیر کی کتابوں میں جو ہے اگرچہ اس کی سند میں کچھ کمزوری ہے لیکن اجماع امت کی بنیاد پہ جو ہے نا اس کو صحیح کہا گیا اور وہ بھی قطعاً صحیح کہا گیا ہے. تو یہ موقف ہے. جی یار السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شیخ محترم احادیث کو ذنی ثبوت کہنے کی وجوہ بیان کر دی گئی لیکن قرآن کو ذنی دلالہ اور احادیث کو ذنی دلالہ کس بنیاد پر کہا جاتا ہے؟ وہاں کیا چیز داخل کی گئی جس کی بنیاد پر ذنی دلالہ کہا گیا؟ اس کی میں نے وضاحت کچھ کر دی. بھائی دلالت جو ہے نا اس میں ذنیت کا شیخ ادھر اس میں ذنیت کا تعلق جو ہے نا وہ ان الفاظ سے ہے کہ جو الفاظ ذو معنی ہیں وہ قرآن میں آئیں تو بھی جو ہے نا وہاں وہ ایک احتمالی معنی پیدا کرتے ہیں, اگر حدیث میں آئیں تو بھی جو ہے وہ احتمالی معنی اس میں, اور یہ مخصوص الفاظ ہیں لغت میں تو قرآن لغت عربی میں ہے. اب اس میں مثلاً آپ اصول کی کتابوں میں یہ دلالات الالفاظ کی مد میں آپ یہ الفاظ پڑھیں گے, مجمل, مشترک, خفی, یہ کلمہ مشترک کس کو کہتے ہیں؟ مشترک اس کو کہتے ہیں کہ لفظ تو ایک ہے لیکن اس کے معنی کئی ہیں,
اور وہ سارے معانی جو ہے نا وہ لغت ہیں، وہ حقیقت ہیں، اس میں مجاز کوئی نہیں ہے. اب یہ تو مشکل ہوگا کہ اس لفظ کو جو ہے نا جب استعمال کرنے والا استعمال کرے تو پھر وہ سارے معنی تو مراد ہوتے نہیں، کیونکہ مشترک سارے معنی آپس میں متضاد ہوتے ہیں. جس میں عام مثال جو ہے نا وہ دی جاتی ہے لا الہ الا اللہ، وہ ثلاثت قروء والی جو ہے، تو قروء جو ہے قرء کا لفظ جو ہے یہ مشترک ہے بین الطہر والحیض. تو اب ایسے الفاظ جو استعمال ہوتے ہیں تو وہاں جو ہے نا وہ احتمالی معنی آتا ہے، پھر دوسرے قرائن اور ادلہ سے تعین کرنا پڑتا ہے کہ یہاں قروء سے مراد جو ہے نا وہ اطہار ہے یا حیض ہے. تو یہ دلالت کا سسٹم جو ہے نا وہ اصل میں الفاظ کے ساتھ، الفاظ جو ہیں عربی زبان میں ہوں یا پنجابی میں ہوں کسی زبان میں بھی ہوں، اس میں جو ہے نا ایسے الفاظ موجود ہوتے ہیں کہ جو ذو معنی ہوتے ہیں، تو وہ وہاں پہ جو ہے نا وہ احتمال پیدا کرتے ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ ہے، محدثین کے ہم بڑا عظیم حل ہے کہ تفسیر النصوص بالنصوص، تفسیر النصوص بالنصوص، النصوص یفسر بعضها بعضا. تو یہ بڑا اچھا منہج ہے، اس سے جو ہے نا وہ وضاحت ہو جاتی ہے کہ فلاں آیت میں فلاں حدیث میں یہ لفظ جو استعمال ہوا ہے یہ مثلا، اور اس میں سب سے زیادہ جن الفاظ کے ساتھ یہ معاملات ہیں وہ امر اور نہی کے سیگے ہیں، کیونکہ امر اور نہی کے سیگے جو ہیں یہ بڑے معنی کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اصولی لوگ جو ہیں نا ان کی بحث وہ اتنی کامل نہیں ہوتی، یہ میں آپ کو بتاؤں، وہ یہ کر کے ایک کو جو ہے نا وہ حقیقت بنا کے باقی کو مجاز قرار دے کے کہاں جی اس میں جو ہے نا حقیقت الامر الوجوب، چلو جہاں جو احتمال آئے تو اس کو وجوب پہ تو محمول کرو نا. یار کیوں کریں، یار کیوں کریں ایسے ہی کہ جی وہ حقیقت ہے، وہ یار یہ کون سا حال. ہر امر کے سیگے کے ساتھ اس کے شرعی نصوص میں قرائن موجود ہیں، اب قرائن تلاش کریں نا. دیکھو ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے نہی اور امر، وہ اوامر اور نواہی جو حدیث میں موجود ہیں، 110 معنی کے قریب دونوں کے جو ہے نا انہوں نے بیان کیے. اور وہ کیسے بیان کیے؟ وہ اسی نصوص یفسر بعضها بعضا، دلالات جو ہے نا وہ نصوص سے لیے. تو آپ بھی اجتہاد کریں نا اصولی صاحب، ہیں یا آپ صرف جو ہے نا یہ حقیقت یہ مجاز، چلو جی جس کو حقیقت قرار دیا ہے اور وہ تو متعین ہی متعین ہے نا، تو مجاز کی دلیل ہوگی تو کر لیں گے، نہیں تو نہیں کریں گے. وہ بھائی یہ جس کو تو نے حقیقت خواہ مخواہ بنا کے جو ہے نا وہ پھیلا دی، اشارے تو نہیں ایسے کرتا، اجتہاد کے تقاضے یہ تو نہیں ہیں. تو یہ مسئلے ہوتے ہیں. ایک مبتدی طالب علم یا عامی شخص صاحب مبارک کیا لے کر اٹھیں؟ یہ میں نے پہلے جواب دے دیا یار. او یار کوئی لبا جائے تو ٹھیک ہے، یہ نہیں لبا تو چل ٹر گو، ہاں جی ٹر جو اور کی کرنا ہے بھائی. جب آپ کلاسوں میں سبق پڑھتے ہیں اساتذہ کے پاس، تو اساتذہ جو ہے وہ بڑی شکایت کرتے ہیں کہ میں بھی پڑھاتا رہا ہوں، کہ کل انہوں سبق پڑھایا تھا آج انہیں سنایا کوئی نہیں، تو جو سبق پڑھایا تھا وہ آپ کچھ لے کے اٹھے ہوتے تو دوسرے دن سناتے نا. بس این جی کر لو، یہی کرنا ہے آپ نے. چلو جی، کیا ائمہ اربعہ میں احناف نے تواتر اور خبر واحد کا فرق کیا ہے؟ کیا باقی ائمہ ثلاثہ نے بھی اس تقسیم کو صحیح مانا ہے؟ تو بھائی اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو خبر واحد اور تواتر ہے، دوبارہ سنو، یہ اہل السنہ کے فرق جو ہیں اس کے یہ موجد نہیں ہیں. یہ سب سے پہلے جہمیت اور معتدلی، پھر اس کے بعد ماتوردی اور اشعری اس کے جو ہے نا وہ علم بردار ہیں. وہ کسی مذہب میں بھی، اب اشعری ماتوردی جہمی معتدلی یہ صرف حنفیوں میں موجود ہیں، سمجھ آ رہی ہے بات آپ؟ حنبلیوں میں جہمی اور معتدلی کوئی نہیں ہے، شافیوں میں جہمی اور معتدلی، کوئی شاید معتدلی ہو لیکن جہمی کوئی نہیں ہے، حنبلیوں میں نہیں ہے، مالکیوں کا بھی یہی حال ہے. لیکن حنفیوں میں اوائل فقہا اور محدثین کی اکثریت جہمی اور معتدلی ہے، اور یہ اشعریت ماتریدیت یہ معتدلی سے تھوڑی سی سلجھی صورت ہے،
آگے پھر یہ اشعری اور ماتریدی سارے مذاہب میں موجود ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ اصطلاحیں ان کی ہیں، انہی نے اس کو داخل بھی کیا، اور جنہوں نے بدنیتی سے داخل کیا وہ بدنیت تھے، اوائل جہمی اور معتدلیس، لیکن بعد میں جو ان کے اتباع ہیں وہ ایسے غلطی میں پھنسے ہوئے ہیں، سمجھا گئے نا بات کی؟ تو اس طریقے پہ پھر جو ہے نا یہ اصطلاحیں رواج پا گئیں۔ اب حدیث پہ کام کرنے والے بھی اشعری بھی ہیں، ماتریدی بھی بڑے ہیں جنہوں نے حدیث پہ کام کیا، لیکن جب وہ عقائد اور یہ وہ مسائل آتے ہیں تو وہ جو ہے نا وہاں پہ وہ وہی دنی اور کفی لے کے جو ہے نا وہ بیٹھ جاتے ہیں، تواتر اور احاد کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اسی کا تسلسل جو ہے، یہ تین علماء ہیں، یہ بات سمجھ لو۔ ایک اور بڑا خطرناک قضیہ ہے جو آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ ابن الصلاح رحمۃ اللہ علیہ شافعی المذہب ہیں لیکن سلفی العقیدہ، محدثانہ عقیدے پہ ہیں۔ مقدمہ ابن الصلاح میں صحیح کی بحث میں انہوں نے صحیح سے متعلقہ جو ہے وہ 6-7 پوائنٹ انہوں نے بیان کیے۔ ایک پوائنٹ انہوں نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ یہ صحیح ہے، ان کی حدیثیں قطعی و ثبوت ہیں۔ آگے جا کے ایک فصل ہے انہوں نے جو متواتر احاد میں وغیرہ پہ قائم کیے، وہ 2-4 سطروں میں جو ہے نا انہوں نے وہ سارا یہ کہہ کے کہ یہ جو ہے نا وہ یہ اہل حدیثوں کا جو ہے نا یہ محدثین کا یہ اصل نہیں ہے، اور شاید انہوں نے وہ حدیث جو ہے وہ کیا من کذب علی متعمدن، اس کا شاید حوالہ بھی دیا کہ یہ ایک آدھ حدیث ہے جو اس پہ اگر پوری اترے تو اترتی ہے، نہیں تو کوئی نہیں اترتی۔ اب دیکھیے جہاں ایک بات، تاکہ آپ اس سے جو ہے نا سمجھ سکیں کہ یار یہ حالات کیسے بگڑے ہوئے ہیں۔ ابن الصلاح رحمۃ اللہ علیہ نے مقدمہ ابن الصلاح میں جب احادیث صحیح ہیں ان کو قطعی جو ہے وہ انہوں نے قرار دیا، ان کے متصل بعد جو ہے وہ باری آ جاتی ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ بھی شافعی ہیں۔ اب سنو جی کیسے حیران کن پوزیشن ہے یار، ہم کدھر جائیں؟ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم میں، شرح صحیح مسلم میں، شرح بخاری میں، اور مقدمہ ابن الصلاح کے ان کے 2 اختصار ہیں اس میں، چاروں کتابوں میں اس موقف پہ کہ کیا صحیح ہیں ان کی حدیثیں جو ہے یہ قطعی ہیں، انہوں نے بڑا واضح طور پہ جو ہے نا انہوں نے کہا کہ نہیں، بالکل قطعی نہیں، یہ ذنی ہے۔ اس لیے ذنی ہے کہ یہ متواتر نہیں ہے، یہ خبر واحد۔ یہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا ذرا آپ، دونوں بزرگ شافعی، امام نووی نے جس دھڑلے سے ان صحیحین کی حدیثوں کو ذنی کہا اور 4 کتابوں میں کہا، یار چلو ایک مرتبہ کہہ لو حضرت، شرح بخاری میں بھی، شرح مسلم میں بھی، اور مقدمہ ابن الصلاح کے جو اختصارات ہیں اس میں بھی، میں کیا سمجھوں اور آپ کیا سمجھیں گے؟ میں کہا قطعاً، 2 ٹوک الفاظ میں کہا صحیحین کی حدیثیں کوئی قطعی نہیں ہے، یہ ذنی ہیں ساری، اس لیے ذنی ہیں کہ یہ متواتر نہیں ہیں، یہ خبر واحد ہیں۔ اور انہوں نے صحیحین کی حدیث میں سے ایک حدیث کا بھی استثناء نہیں کیا۔ چلو اب سوچتے رہو جا کے کہ یہ کیا مسئلہ ہے شیخ، بات این جا رہا ہے۔ یہ بڑا کچھ ہے، جب آپ اس کی پڑھیں گے تو آپ کو وہ کچھ ملے گا، آپ حیران ہو جائیں۔ بتاؤ مجھے، اور بڑے قطعیت کے ساتھ 2 ٹوک بات، یہ ذنی ہے۔ اللہ اکبر، اس میں جو ہے نا اس میں ہے تبصرہ، اس میں کافی تفصیلی، وہ آپ جو ہے نا وہ پڑھ لیں۔ تو یہ مسائل ہیں بھائی، کیا امام نووی رحمۃ اللہ علیہ وہ یار وہ علم حدیث میں اس نے کام کیا، 2 کتابیں ہیں اس کی ہیں۔ اب یہ جو ہم پڑھتے ہیں نا، اور ہر طالب علم جو پڑھنے والا ہے
जो अब ये को मेरा कोई इस तरह का बेचारे का तबसरा सुनता है तो उसका दिमाग इधर ही जाता है यार, वो इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने जमा कर, अगर इसकी कोई असल नहीं तो उन्होंने क्यों की। भाई ये इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह को क्या हो गया, एक हदीस का भी इस्तेना नहीं किया उन्होंने सही है उनकी हदीसों, ये ताज्जुब नहीं, बहुत ताज्जुब की जो है ना ये बात है। क्या कहें हम उनको, उनको मुतवातिर का पता नहीं, उनको खबर वाहिद का पता नहीं, उनको मुहदसिन का जो मुतवातिर जो मैं बयान करके हटाऊँ उसका पता नहीं, और उन्होंने तो बिल्कुल सारा पानी फेर दिया इस बात पे कि मुहदसिन के तरीके पे जो उन शुरूत के तहत जो अहादीस सही होती हैं जनी रहती हैं। ओ जी वो कतईयत इजमा है, उन्होंने कहा जी ये इजमा कतईयत पे नहीं है, इजमा उसकी हुज्जियत पे हुआ है। ये एक और बात पे जो इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी अजीब व गरीब बात किया है ना उन्होंने कहा, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, कि ये जो आप कहते हैं कि तलक्का तो उम्मत बिलकबूल और ये वो, तो ये तलक्की बिलकबूल का ताल्लुक जो है वो अमल से है, उसके सबूत में कतईयत से नहीं है, वो जन्नी ही जन्नी हैं। भाई क्या कहेंगे उनको, क्या समझिए, ऐसी शख्सियात जो इस तरह की बहसें करती हैं और ये इस्तिलाहें जो इस्तेमाल करते हैं और इन वजाहतों के साथ, क्या कहें उनको। अब इमाम नबी रहमतुल्लाह अलैह को मुहदिसीन का मन ही समझ नहीं आया, या उनको ये मुतवातिर और अहाद की तकसीम का ये समझ नहीं आया, क्यों उन्होंने ये किया ऐसे। ओ बाबा बात ऐसी है, बहुत सारे आइमा ऐसी हैं जिन्होंने हदीस पे बड़ा काम किया, वो हम उनको मुहदिस ही कहते हैं और बड़ी अकीदत है उनके साथ, वो होनी भी चाहिए, हदीस की खिदमत की है तो अकीदत होनी चाहिए, लेकिन वो अकीदे में वो सलफ़ी और अहले हदीस नहीं होते, अकीदे में या वो अशरी है या वो मातुरीदी है। अब अशरियत मातुरीदियत के बाद फिर जो है ना इन सारे मज़ाहब में ये दोनों अकीदे सारे मज़ाहब में फैले हुए हैं, और फिर वो जो इससे भी बड़ी जहरीला जो अकीदा है जहमियत का मुतदलियत का, वो काफ़ी जहमियत तो तकरीबन ख़त्म मेरे इलम के मुताबिक, लेकिन मुतदलियत जो है ना वो बहुत, लेकिन ये दोनों अकीदे अशरी और मातुरीदी ये भी तो मुतदलियत और जहमियत का ही खुलासा है ना, मुततवर खुलासा है, थोड़ा सा जदीद एडिशन बेस्ट हो भाई। तब यहाँ क्या कहेंगे अब, इमाम नबी रहमतुल्लाह ने ऐसे कर दिया, इतना बजाय किताबें पढ़ लें आप उनकी, इसमें हवाले जो है ना वो मौजूद, हम उनको अहले हदीस कहते हैं, जो यार इमाम नबी रहमतुल्लाह वो बुज़ुर्ग हैं यार अल्लाह वाले, बड़ी अजीब व गरीब शख्सियत जो है ना, इस मौक़िफ़ के बाद मुझे इमाम नबी रहमतुल्लाह अलैह की जो शख्सियत है वो बड़ी अजीब व गरीब मालूम हुई है यार, वो बहुत बड़े जो है वो अल्लाह वाले भी हैं, जाहिद है, ताल्लुक बिल्लाह वाले हैं, और जनाब वो मुहद्दिस भी हैं, वो फ़कीह भी हैं, और उसूल में और अकीदे में तो उनका कोई बड़ा वादे किरदार जो है ना मतबू शक्ल में मौजूद नहीं, लेकिन वो हैं अशारी, ये कन्फर्म बात है। वो क्या करेंगे ना, जिन जिन मुहद्दिसीन को हम समझ देंगे यार उनकी किताबों में देखो ये सब लिखा हुआ है भाई आप इसको किधर, और यार वो ऐसा ही हाल है उनका। इब्ने हजर रहमतुल्लाह यार उनका क्या मसला, बड़े ताज्जुब की बात है, इब्ने हजर रहमतुल्लाह मैंने पढ़ा है यार सारा नुखबा पढ़ाता भी रहा हूँ, और उनकी जो है ना वो जो कहा हुआ है वही अरसा तक जो है वो समझाता भी रहा हूँ तालिब इल्मों को, समझता भी वही रहा हूँ, हैं इलान हदान इला शोम थोड़ी सी जो है ना वो अल्लाह ने रहनुमाई फरमा दी। हैरान कुन बात ये है इन मशाइख के इन उलूम में कि इन इस्तिलाहों को उन्होंने फ़न हदीस में शामिल कर दिया, लेकिन इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी में हज़ारों हदीसों पे बहस की है, सही है, बड़ा तवील खिदमात का जो है तसलसल है उनका इल्म हदीस की
تحقیق تخریج میں، لیکن کبھی کسی حدیث میں تخریج کے بعد اس پہ جو حکم ہے وہ انہوں نے لگایا ہو کہ یہ متواتر ہے، متواتر ہے یا احاد ہے، یہ حکم لگایا، کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ زندگی میں نہیں دیکھیں گے آپ. وہ کیوں بھائی؟ حکم لگاتے وقت پھر وہی یا صحیح یا حسن یا ضعیف یا مرسل یا موزل، یا وہی محدثین کی اصطلاح. کیوں حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تخریج میں جہاں حدیث پہ حکم لگانے وہ متواتر اور احاد کے لفظ سے حکم کیوں نہیں لگایا؟ میرا یہ سوال ہے. میں طالب علم، وہ میرے شیخ ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، لیکن سوال ہے، میں پوچھ رہا ہوں حافظ صاحب نے کیوں نہیں. آپ جواب دینا چاہتے ہیں تو آپ دے لیں. اور جب انہوں نے ان اصطلاحوں کو اپنی عملی زندگی میں قابل تطبیق نہیں سمجھا، اور نہ ہو سکتا تھا اور نہ انہوں نے یہ تطبیق کی، تو نخبہ شرح نخبہ میں اس کو ہمارے جو ہے نا وہ حوالے کرنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ سوال بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے؟ سوال ہے، بہت بڑا سوال ہے. تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ بھائی جو خالص فکر ہے اہل حدیث کا وہ اور ہے یار. چلو باقی تفصیلیں کتاب میں موجود ہیں. جی تو یہ ائمہ اربعہ بھائی جو اوائل محدثین ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان فرق سے پہلے اربع مذاہب کے اندر یہ جب یعنی جب تک یہ جہمیت اور یہ وہ میں نے تفصیل بتا دیا آپ کو، اس کا کوئی قائل نہیں ہے. البتہ یہ بات میں اشعری اور ماتریدی انہوں نے جو ہے نا جب یہ مذاہب اختیار کیے سارے تو اس میں ہے یہ. آپ نے فرمایا کسی نے متواتر کی تعریف بیان ہی نہیں کی، یعنی یہ خاص تعریف جس پر سب متفق ہوں. شیخ صاحب یہ کیسے ممکن ہے کہ سلف صالحین ایسی علمی خطا خیانت کو نظر انداز کر کے قبول کر لیں؟ وہ یار وہ کسی اصطلاح کا لغوی پس منظر بھی ہوتا ہے. سنو یہ بات، ایک ہے اس کی اصطلاحی حقیقت، فنی حقیقت، ایک ہے اس کا لغوی استعمال ہے اس کا. یہ صحیح کا لفظ ہم ساری زندگی، ہاں جی یہ صحیح ہے، جی صحیح ہے، آپ نے کہا صحیح ہے، میں نے پوچھا صحیح ہے کیا؟ یہ جب میں کہتا ہوں کیا صحیح ہے، آپ کہتے ہیں ہاں صحیح ہے، تو یہ جو محدثین کے نزدیک صحیح ہے یہ ان شرطوں پہ صحیح ہے. یہ اس کا لغوی استعمال ہے. اور یہ لغوی استعمال کے طور پہ جو ہے نا وہ مثلا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی کلام میں تواتر کا تواتر النقل فیہ، تو وہ لغوی تواتر ہے، وہ اصطلاحی تواتر نہیں ہے. آپ ڈھونڈنے کے لیے نکلیں کہ جی امام شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تواتر کا لفظ استعمال کیا اور کیا استعمال، وہ یار لغتاً کیا ہے یا انہوں نے اصطلاح کے طور پہ کیا ہے؟ لغتاً تو وہ موجود ہے، اصطلاح کے طور پہ تلاش کریں گے تو آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہیں تواتر کی اصطلاحی تعریف بیان کی ہے، وہ ہے نہیں. تو اس طرح کے مسئلے ہوتے ہیں بھائی. اچھا یا اللہ رحمت فرما. یہ سوال ہے لماذا ترک شیخان بعض الاحادیث القطعیہ ولم یدخلها فی صحیحیہما. یار انہوں نے کہہ دیا، انہوں نے قطعی قطعی کی بنیاد پہ تو انہوں نے داخل کیا ہی، انہوں نے تو اپنے جو علم حدیث کی فنی اصطلاح صحیح ہے اس کا اہتمام کیا، اس کا اہتمام انہوں نے کیا، اور اسی لیے انہوں نے اس کا نام بھی صحیح الامام البخاری. وہ قطعی الامام البخاری تو نہیں ہے اس کتاب کا نام، نہ مسلم کا نام جانا قطعی، کیونکہ اس بنیاد پہ انہوں نے اس کا تسمیہ بھی نہیں کیا. اور یہ قطعی اور ظنی کی بنیاد محدثین کے ہاں ابتدا ہی یہاں سے وہ کرتے بھی نہیں ہیں، سمجھا گئے نا بات. اور یہ بڑی کمال کی بات ہے کیونکہ قطعیت اور ظنیت امر نسبی ہے. آپ ایک حدیث کو قطعی کہتے ہیں، دوسرا قطعی نہیں مانتا، لیکن ان شروط کے تحت انہوں نے حدیث کے میدان میں قدم رکھا کہ جن شروط کے تحت
جو شروط دوسرے کو منوائی بھی جا سکے. اب یہ کہنا کہ یار میرے نبی کی حدیث قطعاً صحیح ہے, اب آپ کہیں جی میرے نزدیک جو ہے یہ حدیث قطعاً جو ہے نا وہ جھوٹ ہے, بتائیے آپ مجھے کیسے قائل کریں گے, میں آپ کو کیسے قائل کروں گا؟ اس کے اندر یہ الجھنے ہیں. اس لیے محدثین کا یہ باتیں سمجھیں یار, ان کی فراست ہے. وہ اس باب میں داخل ہوئے کس بنیاد پہ؟ صفات صدق کی بنیاد پہ, کہ وہ صفات کی بنیاد پہ جو ہے نا وہ حدیث حجت ملزمہ ہے. ہاں جی یہ حدیث جو ہے نا یہ صحیح ہو گئی ہے, بتاؤ کیوں نہیں مانتے؟ اب یا تو اگلا کہے کہ میں نہیں مانتا اس لیے کہ میرے نزدیک صحت کے اسباب میں شرطوں میں سے فلاں شرط مفقود ہے, آپ کے نزدیک صحیح ہے, میرے نزدیک کیا ہے؟ ضعیف ہے, میں نہیں مانتا. بات ٹھیک اگر ہے وہ تو ٹھیک, اگر وہ یہ کہے کہ ہاں جی شرطیں تو اس میں ساری موجود ہیں لیکن میں نہیں مانتا, پھر کیا کرو؟ پھر کیا ہوگا اس کے ساتھ؟ تو اس لیے قطعی اور ظنی کی بنیاد پہ جب جائے نا تو وہ امر نسبی ہے یار, اس میں کسی کوئی ایک دوسرے کو جبرن قائل نہیں کر سکتا, بڑی کمال کی بات ہے. آگے جی حلق الحدیث مشہور قطعی یفید العلم النظری او جنبغی تفتح بها القرائن حتى يكون قطعيا. بھائی مشہور سے آپ کیا مراد لے رہے ہیں؟ لفظ ہے نا ہر کل حدیث مشہور قطعی, بھائی کون سا مشہور؟ او بھائی مشہور موضوع بھی ہوتی ہے, مشہور صحیح بھی ہوتی ہے, مشہور ضعیف بھی ہوتی ہے. محدثین کے ہاں سمجھ آ گئی بات کی, اس کا کوئی قطعیت کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے. ہاں مشہور کی اصطلاح حنفی اصولوں میں جو ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ کیا ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں جی یہ علم نظری کا فائدہ دیتی, لیکن تعریف ان کے نزدیک ہے, تعریف یہ ہے کہ یہ صحابہ کے زمانے میں وہ خبر واحد تھی اور آگے جو ہے نا وہ جا کے متواتر ہو گئے, یہ مشہور ہے ان کے نزدیک. اب اس طرح بھی کوئی ہوتا ہے تو یہ اصطلاح ان کی بذات خود واقعے کے مطابق اس کی تطبیق کریں تو وہ بڑی مشکل ہے, لیکن وہ بس ایک اصطلاح ہے ان کی جو جس پہ کئی قسم کے نقد اور ردود ہیں اس پہ. اچھا جی جی شیخ محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شیخ محترم آپ نے چند شارحین حدیث کے متعلق ذکر کیا ہے کہ وہ ایمانیات اور عقائد کے ابواب میں متواتر و خبر احاد کے ارد گرد ہی گھومتے ہیں, ان شارحین میں سے چند ایک کے متعلق رہنمائی کر دیں تاکہ ابتدائی طلباء ان کے اس مسئلے میں تفریق کر سکیں. یار امام نووی کا جو میں نے آپ کو مثال دے دی بس اسی کو پڑھ لو, مزید کئی ہیں, جو بھی اشعری اور ماتریدی ہے وہ اسی طرح کا ہے, اس کا یہی عقیدہ ہے. اب عقیدے میں جا کے دیکھیں کہ وہ اشعری ہے یا ماتریدی ہے تو بس اس کا عقیدہ یہی ہوگا. احناف کے ہاں سنت مشہور سے کیا مراد ہے؟ صحابہ کو غیر فقی قرار دے کر حدیث کو رد کرنے کا اصول سب احناف کا ہے کیا؟ بھئی وہ مشہور جو ہے نا حنفیوں کے ہاں ان کی اصولی کتابوں میں دیکھو, کیونکہ حنفیوں کی جو کیا نام ہے مصطلح میں وہ جو کچھ لکھتے ہیں وہ پھر اپنے ماتریدی نظریے کے تحت لکھتے ہیں, اور انہوں نے اپنی مصطلح کی کتابوں میں اکثر جو لکھنے والے ہیں یہ حدیثوں کو سب کو خبر واحد کہہ کے ظنی جو ہے نا وہ لکھا ہوا, تو مشہور ان کی جو ہے نا وہ تو میں نے بتا دیا آپ کو. صحابہ کو غیر فقی قرار دے کر, سارے حنفیوں کا نہیں ہے لیکن بڑے بڑے جو ہیں وہ بہت سو کا ہے. یہ وہ سواقب الانظار میں جو سنت کی بحث آپ پڑھیں گے نا تو اس میں بڑی لمبی فہرست میں نے دی ہوئی ہے. کیا ایک سکہ و عادل راوی کی روایت اور ایک سے زائد سکہ و عادل راویوں کی روایت پر
پہ اعتبار سے برابر ہے یا کوئی فضیلت اور اہمیت حاصل ہوتی ہے، جب تک ان کے درمیان تعارض جو ہے نا وہ کوئی نہ بن سکے، ایسی صورت نہ ہو، تو حجیت میں سب برابر ہیں۔ ہاں، یہ فضیلت تب بنے گی کہ جب دو روایتوں کے درمیان کچھ تعارض نظر آ رہا ہے، ایک صحیح ہے دوسری ایسا ہے، ایک سکہ ہے دوسری اوسق ہے، ایک جو ہے وہ خبر واحد ہے دوسرا اکثر و عددن ہے، تو پھر جو اکثر اوسق ایسا ہے اس پہ عمل کریں گے۔ یہ پھر راجِ مرجوع کا مسئلہ ہوں۔ کیا منطقی اور فلسفی نظریہ رکھنے والے لوگوں کو دین کی بات سمجھانے کے لیے منطقی یا فلسفی اصطلاحات کو شریعت کے تحت استعمال کر سکتے ہیں؟ اس چیز کا خیال رکھتے ہوئے کہ منطقی اور فلسفی اصطلاحات کے تحت شریعت کو نہ لائیں۔ سمجھ نہیں آئی یار اس کے بعد۔ اب منطقی فلسفی کو منطقی اور فلسفی قواعد سے سمجھا سکتے ہیں آپ، اس کو سمجھ آ جائے، آپ کو امید ہے کہ اس طرح اس کو سمجھاؤں گا تو سمجھ جائے گا، تو کون پابندی لگاتا ہے اس پہ؟ سمجھو نا، جب کہ ہے ایسے ہی کہ آپ کسی جھوٹے کو جو ہے نا اس کے جھوٹ کو دلیل بنا کے اس کو جو ہے نا وہ سمجھانے کی کوشش کریں، تو یہ اس طرح کے معاملات ہیں۔ اب میں اس کا کیا جواب دوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ کیا اور کوئی بات بھائی کسی نے پوچھے؟ یعنی جس میں مجھے عنوان سے جو معلوم ہوتا ہے کہ جو ظن اور یقین کی جو بحث ہے کی وہ صحیحین کے اوپر کی ہے، صحیحین کے احادیث یعنی یقین کے فائدے دیتے ہیں، تو الاحادیث جو خارج جو صحیحین ہیں جو صحیحہ ان کا بھی یہی ہے نا موقف؟ جی جی، احادیث جو میں سمجھ گیا، صحیحین میں نہیں ہے، میں سمجھ گیا۔ تشریف رکھ۔ دیکھو بھائی، اصل میں یہ ایک رسالہ تھا جو بہت کوئی 40 سال پہلے تقریباً میں نے لکھا تھا، اور اس میں صرف جو ہے وہ اتنی ہی بحث تھی کہ صحیح بخاری مسلم کی حدیثیں قطعی ہیں یا دنی ہیں، وہ بڑے مختصر سا جو ہے نا وہ میں نے اس کو مرتب کیا تھا۔ اب جب اس کی تفصیلات میں میں گیا ہوں اور اس کو میں نے کئی ماہ کا دن رات کا ٹائم دے کے اس کو میں نے لکھا ہے، علماء کی نصوص اور علماء کی کلام اور ان کی جو تفصیلات میں نے پڑھی ہیں، تو اس میں سے یہ بات بڑی واضح طور پہ جو ہے وہ نکل آئی ہے کہ صرف صحیحین کی قطعیت تک جو ہے نا وہ مسئلہ محدود نہیں ہے، بلکہ ہر وہ حدیث جو محدثین کے ہاں بالاتفاق صحیح ہے تو وہ قطعی ہے۔ اب اس کے اندر وہ ساری صورتیں شامل ہیں، لیکن عنوان میں نے وہی رکھا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو بس یہ مسئلہ ہے، اگر اس کو میری غلطی کہہ لیں، صحیح کہہ لیں، تو جیسے آپ کی مرضی۔ کیا ہم اہل حدیثوں کی جانب سے جب احادیث خاص طور پر صحیحین کا دفاع کیا جاتا ہے تو ہمیں یہ طعنہ سننے کو ملتا ہے کہ آپ لوگوں نے عملی طور پر حدیث کو قرآن پر فوقیت دے دی ہے، اس پہ آپ کیا رد فرمائیں؟ وہ یار، یہ اللہ نے کہیں کہا ہے، یہ رسول اللہ نے کہیں کہا ہے، فرمایا ہے، یہ صحابہ کا جو ہے نا وہ کوئی اصول ہے کہ حدیث کو عمل میں جو ہے نا وہ قرآن سے نیچے رکھو، نیچے کرو اس کو، خدا اس کو نیچے جو ہے نا وہ رہنا چاہیے۔ یہ محدثین، یہ کس مسلمان کا یہ قاعدہ ہے؟ کیا اللہ نے یہ فرمایا؟ وہ بھائی اطیع اللہ و اطیع الرسول، دونوں جو ہیں اطاعت میں جو ہے نا وہ برابر ہیں۔ تو اس مسئلے کو بھی جو ہے نا یہ اصولی کتابوں میں یہ بیان کرتے ہیں، ایک تفصیلی نقد موجود ہے کہ یہ ان کا بتا۔ دیکھو جی، ہم جو ہے نا وہ حدیث کا جو ہے نا وہ درجہ اپنی جگہ پہ رکھتے ہیں اور قرآن کا درجہ جو ہے وہاں اپنی جگہ پہ رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اب جو ہے نا وہ حدیث ہے، وہ حدیث مسیح الصلاۃ والی حدیث، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے فرمایا کہ ارج فصل فعینہ۔ اب یہ حدیث بالاتفاق صحیح ہے، حنفیوں کے ہاں بھی صحیح ہے، لیکن حنفیوں کی نماز وہ مسیح الصلاۃ والی نماز ہے،
रुकू में भी, सजदे में भी, क़याम में भी, कौमे में भी न तुमानीना शर्त है और न एतदाल शर्त है। जो कुछ उसने किया था, जिसको अल्लाह के रसूल ने तीन मरतबा फरमाया अर्ज फसल फाइना का, ये कहते नहीं ठीक है। अच्छा क्यों, क्या हो गया, कैसे ठीक हो गई भाई? अच्छा वो कहते हैं ये ऐसे ठीक हो गई कि देखो ना, वो जो रुकू में तुमानीना और इतदाल का जो जिक्र है हदीस में और सजदे में जो है, तो चूंकि रुकू कुरानी लफ्ज़ है, सजदा कुरानी लफ्ज़ है, तुमानीना और इतदाल ये हदीस से साबित है, हदीस ये खबर वाहिद है, खबर वाहिद ज़न्नी होती है, लिहाजा हम ज़न्नी दलील से जो है वो ज़्यादत अल कुरान जी। कुछ समझे आप बात, मसाइल में जाएंगे तो बड़ा कुछ आपको समझ आएगा, ठीक है। ओ भाई पहली बात तो यह है कि वो हदीस बिल इत्तेबे इत्तेफाक अल मुहद्दिसीन वो सही है और इनके नज़दीक भी हुज्जत है, एहतजाज इनके दाद, लेकिन जनी मुतवातर नहीं है जी, वही झगड़ा कि मुतवातर नहीं है। अच्छा उसका जवाब क्या देते हैं, देखो जी हमें कहा जाता है कि आपने, देखो ना बात ऐसी है भाई, सेल्फी भाई देखो, कुरान का अपना दर्जा है, हदीस का अपना दर्जा है, हम हदीस को इस दर्जे पे उसी के दर्जे में रखते हैं, कुरान को उसके दर्जे में रखते हैं, कुरान कति है, ये धनी है। भाई ये बंदा पूछे ओ यार ये दर्जा तेनू दिता किने, कहीं अल्लाह और उसके रसूल ने ये दर्जा जो है ना पाबंद हमें किया कि हदीस जो है ना ये सारी जन्नी होगी, लिहाजा इसको जाने वो नीचे रखो, नीचे रखो इसको, कुरान में ज़्यादत जो है ना वो जायद नहीं है। यार बड़ा मसला है ना यार, क्या करें। अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, उसकी ये आप तो ये चलो अजायबात जो है ना वो कुछ जिक्र कर दूँ आपको, मसले की जो है ना वो ख़तरनाक ही समय में आ जाए। वो फैज़ुल बारी के मुकदमा में जो है ना वो एक उनवान, क्या हदीस हैं सही हैं इनकी हदीसें जो हैं ये कतई सबूत हैं, उसने कहा जी हाँ जी, इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने और इब्न सलार रहमतुल्लाह अलैह ने और इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, इमाम सरख्सी रहमतुल्लाह अलैह, इन लोगों का हवाला देखे ना, वो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि ये कतई हैं, अगरचे ये कायल हैं लेकिन रायुहुम हुवर राय। कश्मीरी साहब ने हदीस सही है इनको कतई माना है, फैज़ुल बारी का मुकदमा पाल लें आप, बाकायदा वहाँ एक हैंडिंग है उसमें, दो तीन चार सफहात के बाद जाके कहते हैं अच्छा अगर कोई ये पूछे कि जब ये कतई हैं तो क्या इसे ज़्यादता अल कुरान जायज़ है, तो मैं कहूँगा कि ज़्यादता अल कुरान जायज़ नहीं है, क्योंकि अगरचे ये कतई हैं लेकिन खबरें आहाद हैं। ओ मियाँ कहाँ फिरते हो यार, कहाँ रहते हो आप, उन ज़्यादतर अल कुरान तब होगी जब वही तवातुर से कतईयत आएगी, तो उससे ज़्यादा वो ना आए और ना ज़्यादतर अल कुरान जायद हो। अब मसला हुसूल कतईयत का है या इस ये मसला है कि वो कतईयत आनी जो है ना वो तवातुर के घर से चाहिए, उसके अलावा अगर किसी जगह तरफ से वो कतईयत पैदा, ये कतईयत को भी घुमा घुमा के मार दिया यार इन लोगों ने, बड़ा ताज्जुब होता है पता है। अब इस बात को ना तह में जाए, इनसे नहीं भाई लग बंदो, इसकी तह में जाओ, वो यकीन यकीन है यार, इतों आवे इस दलील से आए उस दलील से आए, जब यकीन हो गया तो बस हो गया, वो जिधर से भी आया फिर कहें कि नहीं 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 यकीन तो है, यकीन हो गया है लेकिन इस दरवाजे से नहीं आया है, एक ये कौन सी अकल है, ये बड़े अजायब है यार, इसमें क्या करूँ यार। हाँ जी और क्या कहते हैं, तो ये क्या था यार सवाल भी, चलो यार नहीं लालू जी, अच्छा सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह।